خطبہ نمبر 74 آپ علیہ السلام کے خطبے کا ایک حصہ. جب لوگوں نے عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی بیعت کرنے کا ارادہ کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد علمتم انی احق الناس بها من غیری والله لأسلمن ما سلمت امور المسلمين ولم يكن فيها جور إلا علي خاصة التماسا لأجل ذلك وفضله وزهدا فيما تنافستموه من زخرفه وزبرجه. تمہیں معلوم ہے کہ میں تمام لوگوں میں سب سے زیادہ خلافت کا حقدار ہوں اور خدا گواہ ہے کہ میں اس وقت تک حالات کا ساتھ دیتا رہوں گا جب تک مسلمانوں کے مسائل ٹھیک رہیں اور ظلم صرف میری ذات تک محدود رہے تاکہ میں اس کا اجر و ثواب حاصل کر سکوں اور اس زیب و زینت دنیا سے اپنی بے نیازی کا اظہار کر سکوں جس کے لیے تم سب مرے جا رہے ہو.